इकराम हज़रत फातिमा बिन्त अब्दुल्ला फरमाती हैं कि जिस वक्त नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत बासआदत हुई उस वक्त मैं वहाँ मौजूद थी। मैंने देखा कि जब नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत बासआदत हो रही है तो पूरे घर में नूर भर गया है, पूरा घर नूर से जगमगा गया है और सितारे इतने करीब आ गए हैं कि गोया इस अमर का गुमान था कि सितारे अब गिर पड़ेंगे। माशाल्लाह हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत तो हो गई। डॉक्टर साहब यहाँ पर लेकिन बात एक सवाल ये उठता है कि विलादत बासआदत होने के बाद यहाँ पर इख्तलाफात हैं कि कुछ कहते हैं कि विलादत कुछ और तारीख़ को हुई, कुछ कहते हैं कि विलादत कुछ और तारीख़ को हुई। असल में विलादत की तारीख़ क्या है? नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले तो मैं वाइब टीवी चैनल की तमाम टीम को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि इस मुबारक और पुरबसरत मौके पर उसने इस खूबसूरत महफिल का, इस बेहतरीन प्रोग्राम का इनेकाद किया। आपने पूछा कि हुज़ूर सल्लल्लाहु की तारीख़ विलादत में इख्तलाफ, हाँ यकीनन ऐसा रहा है। मुर्रिखीन ने किसी ने 8 तारीख़ कही, किसी ने 9 कही और किसी ने 12 कही, लेकिन जमहूर उलमा इकराम ने, यानी अक्सर उलमा इकराम ने इस बात पर इत्तेफाक किया है कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की विलादत मुबारक 12 रबीउल अव्वल को, आमिल फील, यानी वो साल जिस साल अबरहा अपने हाथी लेकर काबे को माज़अल्लाह ढाने के लिए आया था। आम कहते हैं अरबी में साल को और फील हाथी वाला साल, उस साल 12 रबीउल नूर को, यानी रबीउल नूर का रबीउल अव्वल का महीना था और 12 तारीख थी। इसमें बहुत मशहूर मुर्रिखीन इमाम इब्न जरीर तिबरी, अल्लामा इब्न खल्दून, इब्न हशाम, इमाम मोहम्मद बिन इसहाक, अल्लामा बहुत सारे नाम है, मोहम्मद सादिक है, इब्राहिम अर्जून है, मोहम्मद रज़ा है, अल्लामा इब्न जोज़ी है, अल्लामा इमाम मोहम्मद बिन शाफ़ई है, अल्लामा इब्न कसीर है, शेख अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह हैं, और हमारे दौर के पीर करम शाह अज़हरी साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह हैं, मौलाना मोहम्मद मुफ्ती शफ़ी हैं, मौलाना सैयद अब्दुल कुद्दूस हाशमी हैं, नवाब सैयद मोहम्मद सिद्दीक़ हसन भोपाली हैं, यानी देवबंदी मकतबा फ़िक्र, बरेलवी मकतबा फ़िक्र और अहले हदीस मकतबा फ़िक्र, ये सब इस बात पर मुत्तफ़िक़ हैं, इतने सारे जमहूर उलमा इकराम, कि आपकी विलादत बासआदत 12 रबीउल अव्वल को हुई। अच्छा, अक्सरियत के कहने वाले जो हैं, अक्सरियत उलमा इकराम ये फरमाते हैं कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत 12 रबीउल अव्वल को हुई। अंग्रेजी सन में थोड़ा सा इख्तलाफ है, कुछ कहते हैं कि 570 ईस्वी और 20 अगस्त थी, कुछ कहते हैं कि 571 ईस्वी और 21 अप्रैल थी, लेकिन जो अरबी तारीख बनती है, इस्लामी तारीख बनती है या कमरी महीने के हवाले से, वो 12 रबीउल अव्वल। ये तो बड़े बड़े मुहक्किक और मुहद्दिस और उलमा इकराम ये फरमाते हैं कि 12 रबीउल अव्वल। ये बात कहीं कुरान और हदीस से साबित है कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत बासआदत 12 रबीउल अव्वल को हुई? नहीं, ये तो कुरान इस मामले में, मतलब कुरान इस तरह के तारीख़ी हक़ाइक़ थोड़ी बयान करता है। कुरान मिलाद मनाने के हवाले से, जैसे आजकल मैसेजिंग चल रही है, लोग पूछते हैं कि जनाब अली क्या कुरान से साबित है कि मिलाद मनाना जाए या मिलाद किसने मनाया, या कुरान में कहीं तस्किरा आता है, खुदा की तरफ से इस बात की इजाज़त है। तो असल में इस्लाम में किसी भी चीज़ की रूट देखी जाती है, जड़ देखी जाती है कि असल में उस बात की बुनियाद हमें मिलती है, फिर उस पर फरो, उस पर फिर शाखें निकल आती हैं। मिसाल के तौर पे कुरान मजीद फुरकान हमीद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का अपने हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर नाजिल करदा कलाम है, लेकिन उस ज़माने में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाहिरी हयात तैयबा में इसको जमा नहीं किया गया। सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ज़माने में जमा हुआ, जब जंग यमामा में बहुत सारे हुफ़ाज़ इकराम शहीद हो गए और ये खदशा हुआ कि जो सीनों में महफूज है, कुछ तो कागज़ों पर लिखा था जिसे करतास कहा जाता था, पैप्रेस नाम का कागज़ जो मिस्र से आता था और एक पौधे के छाल पर और रेशों पर मुश्तमिल था। चमड़े पे भी कुरान शरीफ लिखा गया है। हाँ, चमड़े पर भी लिखा जाता था उस वक्त, मिट्टी की तख्तियों पर, हड्डियों पर, पत्तों पर, और वो पेपरस नामी कागज़ के ऊपर, जो ज़माने में कागज़ था, बाद में तो फिर ये 16वीं सदी की ईजाद है तो बाद में हुआ। लेकिन कुरान मजीद फुरकान हमीद जमा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के ज़माने में, और जो इस शक्ल में हमारे सामने ये जामिउल कुरान हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहलाते हैं। तो हमें बुनियाद मिल गई। बाद में इस पर एराब लगी हज्जाज बिन यूसुफ के ज़माने में। फिर यूं कहा जाता है कि कुरान नाजिल हिजाज में हुआ, मक्के में हुआ, मदीने में हुआ, यानी अरब में हुआ, पढ़ा मिस्र में गया, जितना खूबसूरत मिस्र में पढ़ा जाता है सारी दुनिया में कहीं नहीं पढ़ा जाता, और छपा तुर्की में, जितना खूबसूरत सबसे पहले तुर्की में छपा। तो यूं कहा जाता है कि नाजिल हिजाज में हुआ, पढ़ा मिस्र में गया और छपा तुर्की में।
ہر مسلمان ملک کو کچھ نہ کچھ قرآن شریف کے حوالے سے جو ہے نا اللہ رب العزت نے اعزاز فرمایا۔ اب قرآن میں ایسی کئی آیتیں ہیں، خود اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 آیت نمبر 15 میں، قد جاءکم من اللہ نور، اے لوگوں تمہارے پاس بے شک اللہ کی طرف سے ایک نور آ گیا۔ یہ حضور کی آمد کا تذکرہ ہے۔ اسی طرح ایک جگہ ارشاد فرمایا وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ، یاد کرو وقت جب اللہ نے نبیوں سے میثاق لیا۔ اب قرآن میں اس کی تفصیل موجود ہے۔ میثاق کا مطلب ایک عہد لیا، ان سے انہیں پکا کیا ایک بات پر کہ میں تمہارے درمیان اپنا نبی بھیجوں گا۔ آمد کا تذکرہ کیا، میں تمہارے درمیان اپنا نبی بھیجوں گا، میرا نبی آئے گا، میں اسے کتاب اور ہدایت سے مزین کروں گا، تم اس پر ایمان لاؤ گے؟ تو سب نے کہا وَأَقْرَرْنَا، ہم ہاں اقرار کرتے ہیں، وَشَهَدْنَا، اور ہم گواہی دیتے ہیں، ہم ایمان لائیں گے۔ اور مطلب یہ حضور کی آمد کا میلاد، یعنی حضور کی آمد کا تذکرہ، حضور کے میلاد کا تذکرہ کیا، تخلیق کی بات نہیں کی۔ تخلیق تو حضور سے جب کوئی پوچھتا ہے صحابی کہ حضور آپ کی تخلیق کب ہوئی، یا سب سے پہلے اللہ نے کائنات میں کس چیز کو تخلیق فرمایا، تو حضور فرماتے ہیں اول ما خلق اللہ نوری۔ تخلیق کی بات تو فرماتے ہیں کہ جب کچھ بھی نہیں بنا تھا، جب میری تخلیق ہوئی تھی۔ لیکن قرآن کہہ رہا ہے کہ میں آمد کا تذکرہ کر رہا ہوں، تخلیق کا نہیں۔ یہ آمدی کا تذکرہ ہے جو آج ہم بیٹھے ہیں۔ تو یہ قرآن میں اس طرح کئی جگہ، ایک جگہ ارشاد ہوتا ہے وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اپنے رب کی نعمتوں کا چرچا کرو۔ اب چرچا کرنے کا مطلب یہ اس کا تذکرہ کرو، اس بات کو پھیلاؤ، بالکل بالکل لوگوں تک اس بات کو پہنچاؤ۔ تو اب اس نعمت کا تذکرہ، کتنی نعمتیں خدا کی، یہ بینائی بھی نعمت ہے، قوت گویائی بھی نعمت ہے، قوت سماعت بھی نعمت ہے، قوت لامسہ بھی، قوت شامہ بھی، یہ قدرت بھی نعمت ہے، ایمان بھی نعمت ہے، رحمت، مطلب یہ ساری کائنات میں ہر طرف خدا کی نعمتوں کا مطلب دور دورہ ہے، ہر طرف ہی خدا کی نعمت ہے۔ ڈاکٹر صاحب اس کو پھر کنٹینیو کریں گے پروگرام میں۔ ناظرین وقت ہوا چاہتا ہے ایک مختصر سے وقفے کا لیتے ہیں بریک، اس امید کے ساتھ کہ آپ کا اور ہمارا رابطہ اس مختصر سے وقفے کے بعد انشاءاللہ یوں ہی برقرار رہے گا۔ دونوں عالم میں کسی شان نبی کا چہرہ، دونوں عالم میں کسی شان نبی کا چہرہ، دونوں عالم میں کسی شان نبی کا چہرہ۔ ویلکم بیک ناظرین۔ نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عید ربیع الاول، نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عید ربیع الاول، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں، سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں۔ ناظرین اس وقت آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں رحمت للعالمین، اور ہم گفتگو کر رہے ہیں سیرت النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر، اور گفتگو کرنے کے لیے ہم نے اپنے اسٹوڈیو میں دعوت خاص پیش کی ہے حضرت علامہ مولانا ڈاکٹر محمد خالد صدیقی صاحب ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب بریک میں جانے سے قبل ہم گفتگو فرما رہے تھے قرآن میں میلاد کے حوالے سے، جو آج کل میسیجز چل رہے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی عمر مبارک میں میلاد کے دن جو ہے وہ 63 مرتبہ آیا، کیا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کبھی جو ہے یہ دن منایا؟ اس حوالے سے کیا فرمائیں گے آپ؟ ہاں، حضور کی حیات طیبہ میں بھی ایسا ملتا ہے، اور پھر قرآن کا، جیسے ابھی بریک سے پہلے ہماری گفتگو جاری تھی کہ قرآن میں ارشاد ہوتا ہے کہ وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، کہ اپنے رب کی نعمتوں کا خوب چرچا کرو۔ اچھا، یوں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ بھی ہے کہ جو لوگوں کا شکر ادا نہیں کرتا، شکریہ ادا نہیں کرتا، وہ خدا کا بھی شکر ادا نہیں کرتا۔ یعنی بندوں کا بھی شکریہ ادا کرو اور خدا کا بھی شکریہ ادا کرو، یعنی وہ بہترین شخص ہے جو شکریہ ادا کرے۔ اب اصل میں شکریہ ہے کیا؟ یہ ہے ایکنالجمنٹ، یعنی اعتراف نعمت۔ اب خدا خود کہہ رہا ہے بندوں کو کہ تم میری نعمتوں کا چرچا کرو، بتاؤ کہ اللہ نے مجھے آنکھیں دی ہیں، بتاؤ اللہ نے مجھے ایمان دیا ہے۔ لیکن اب سب سے بڑی نعمت کیا ہے؟ اگر اعتباری لحاظ سے ہم دیکھیں تو ہم کسی سے اگر کوئی چیز لے دیں تو ہم اس کا شکر ادا کرتے ہیں کہ بہت شکریہ آپ نے میرے وقت، بالکل کہ مجھے تھینک یو، آپ نے مجھے یہ کام دیا، یہ کام میرے وقت پر کام آیا۔ خدا کہتا ہے کہ اگر تم شکر میرا ادا کرو گے میں تمہاری نعمتوں میں زیادتی کروں گا۔ تو یہاں وہ ایک خاص جملہ عطا فرما رہا ہے کہ وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، کہ اپنے رب کی نعمتوں کا چرچا کرو، تذکرہ کیا کرو کہ میرے رب نے مجھ پر یہ کرم فرمایا، میرے رب نے مجھے ہاتھ دیے، میرے رب نے مجھے یہ نعمت دی، یہ کھانا دیا، یہ صحت دی، یہ بچے دیے، یہ فرما بردار اولاد دی، یہ بیوی دی، جو کچھ بھی ہے تمہارے پاس، ان نعمتوں کا چرچا کرتے رہا کرو۔ تم خدا کو یاد رکھنے کی بات کرو گے، اصل میں یہ خدا کا تذکرہ ہوتا رہے گا، خدا کی یاد تمہارے ساتھ ساتھ رہے گی۔ اب اگر ہم قرآن سے پوچھیں کہ مولا یہ اتنی ساری نعمتیں ہیں، یہ آکسیجن نعمت ہے، پانی نعمت ہے، بینائی نعمت ہے، یہ قوت گویائی نعمت ہے، سب سے بڑی نعمت کون سی ہے؟ تو قرآن خود ہی کہتا ہے لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، کہ ایمان والوں کے لیے سب سے بڑا احسان جو ہم نے کر دیا وہ یہ کہ ان کے درمیان اپنا رسول عطا فرما دیا، یہ سب سے بڑی نعمت ہے۔
تو اب قرآن کی دونوں آیتوں کو اگر ملایا جائے تو اس نعمت کا تذکرہ کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے کہ بے شک ساری نعمتوں کا چرچا کرو، لیکن جو میں نے سب سے بڑی نعمت دی ہے تمہیں اس کا چرچا کرو۔ اور بڑی عجیب بات ہے کہ ایک جگہ یوں